الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين وقال الله عز وجل إن مع العسر يسرا صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد محترم سامعین حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو نصیحتیں ارشاد فرمائی ہیں ان نصیحتوں کا بیان چل رہا تھا اور یہ مبارک نصیحتیں نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ارشادات حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے توسط سے اور واسطے سے ہم تک پہنچے ہیں اور یہ ساری باتیں وہ ہیں جو ہمارے لیے بھی بے انتہا مبارک اور قابل عمل ہیں۔ اگر ہم ان باتوں کے مطابق زندگی گزاریں اور عمل کرنا شروع کر دیں تو دنیا کے بہت سارے مصائب سے، بہت ساری پریشانیوں سے، تکالیف سے ہمیں خلاصی مل جائے گی۔ آج کی نشست میں نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے ان مبارک ارشادات اور نصیحتوں میں سے دو باتیں آپ کے سامنے عرض کرتا ہوں۔ پہلی بات تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمائی ہے کہ اے ابن عباس، اس بات کو یاد رکھنا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کی مدد وہ صبر کے ساتھ ہوا کرتی ہے، اللہ کی مدد صبر کے ساتھ آئے گی۔ مصیبت پر، پریشانی پر، غم پر صبر کرو گے تو اللہ تبارک تعالیٰ کی مدد آئے گی، ورنہ اللہ پاک کی مدد کی امید نہ رکھنا۔ قرآن مجید میں اللہ پاک کا ارشاد ہے یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو اللہ تبارک تعالیٰ سے مدد مانگو۔ کس کے ذریعے سے؟ صبر کے ذریعے سے۔ اور کس کے ذریعے سے؟ نماز کے ذریعے سے۔ نماز پر اللہ پاک کی مدد آئے گی، صبر پر اللہ پاک کی مدد آئے گی۔ جب انسان صبر کرے گا اللہ کی مدد شامل حال ہوگی، جب انسان رجوع اللہ کرے گا، نمازوں کو اختیار کرے گا تو اللہ تبارک تعالیٰ اس کی مدد فرمائیں گے۔ اب صبر کا معنی اور مطلب کیا ہے، اس کی تھوڑی سی وضاحت عرض کرتا ہوں۔ صبر کہا جاتا ہے اپنے نفس کو روکنا، صبر کا معنی ہے اپنے آپ کو جمانا، اور مفسرین نے صبر کی تین قسمیں ذکر فرمائی ہیں۔ یہ تینوں کی تینوں قسمیں مطلوب ہیں، یہ تینوں کی تینوں قسمیں محمود ہیں، اور شریعت میں ان تینوں قسموں کا ہمیں حکم دیا گیا۔ صبر کی پہلی قسم یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو جزع فزع سے روکے رکھے۔ جب مصیبت آتی ہے تو
تو آدمی کی زبان بسا اوقات گلے شکوے کرنے لگتی ہے، جب مصیبت آتی ہے تو آدمی بے صبرہ ہو کر زبان سے چیخنا چلانا شروع کر دیتا ہے، جب مصیبت آتی ہے تو آدمی کا دل ثابت قدم نہیں رہ پاتا، جس سے دل میں طرح طرح کے وسوسے اور خیالات آنے لگ جاتے ہیں۔ ان تمام چیزوں سے اپنے دل کو محفوظ رکھے، ان تمام کلمات سے اپنی زبان کو بچاتا رہے، اللہ کی ذات عالی پر کسی قسم کا اعتراض نہ کرے، اللہ کی ذات عالی پر کسی قسم کا گلہ اور شکوہ نہ کرے، اور ایسی حالت میں حضرات انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کو سامنے رکھے کہ ان پر بھی تو بڑی بڑی مصیبتیں آئی ہیں، انہوں نے بھی تو مصائب کو جھیلا ہے اور صبر کیا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اشد البلاء الانبیاء، سب سے زیادہ مصیبتیں دنیا میں نبیوں پر آیا کرتی ہیں، پھر اس کے بعد جو نبی سے زیادہ قریب ہوگا اس پر آئیں گی، پھر جو نبی سے زیادہ قریب ہوگا اس پر آئیں گی، پھر جو نبی سے زیادہ قریب ہوگا اس پر مصیبتیں آئیں گی۔ تو آدمی اس مصیبت کو یہ سمجھے کہ یہ میرے اللہ پاک کی جانب سے آئی ہوئی مصیبت ہے۔ اور بقول علامہ ابو الوفا رحمۃ اللہ علیہ، ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں، ان کا فرمان ہے کہ آدمی یہ سمجھے کہ آنے والی مصیبت یہ آدمی کے پاس مہمان ہے، اور ہر آنے والے مہمان کا اکرام کرنا چاہیے، ہر آنے والے مہمان کی خدمت خاطر تواضع کرے۔ ارشاد فرمایا کہ مصیبت بھی ایک مہمان ہے، نعمت بھی ایک مہمان ہے۔ ارشاد فرمایا مصیبت جو مہمان ہے، اس کی مہمان نوازی صبر سے کی جاتی ہے، اس کی مہمان نوازی صبر سے ہوا کرتی، اور نعمت اللہ پاک کی یہ بھی ایک مہمان ہے، اس مہمان کی مہمان نوازی کس سے کی جاتی ہے؟ فرمایا شکر کے ذریعے سے اس کی مہمان نوازی کی جاتی ہے۔ اور پھر ارشاد فرمایا کہ تمہیں چاہیے کہ آنے والے مہمانوں کو خوش کر کے رخصت کیا کرو۔ جب آپ مہمانوں کو خوش کرتے ہیں تو مہمان آپ کو دعائیں دیتا ہے، مہمان آپ کے پاس پھر آئے گا۔ اب کیا مطلب ہوا کہ نعمت کا شکریہ ادا کرو گے تو اللہ پاک دوبارہ نعمت لائے گا، اور اگر جو پریشانی آئی ہے اس پریشانی پر صبر کرو گے اور اس مہمان کا اکرام کرو گے تو اللہ تبارک تعالیٰ اس مہمان کے ذریعے سے آپ کے گناہوں کو معاف کر دے گا، اللہ پاک اس مصیبت کے ذریعے سے آپ کے درجات کو جنت میں بلند فرمائے گا۔ تو مومن کے لیے تو خیر ہی خیر ہے، مصیبت آئے تو دو حال سے خالی نہیں ہے، دو صورتوں میں سے ایک صورت ضرور ہوتی ہے، یا تو مصیبت آئی ہے اس آدمی کے لیے گناہوں کا کفارہ بننے کے لیے، اور یا مصیبت آئی ہے درجات کی بلندی کے لیے۔ مومن کے لیے دونوں چیزیں خیر ہیں، مومن گناہ بھی کرتا ہے، نافرمانیاں اس سے ہو جاتی ہیں، اللہ پاک کی بغاوت اور سرکشی بھی کبھی کبھی کر بیٹھتا ہے، تو اللہ پاک ایک مصیبت لے آتے ہیں، اس مصیبت کے ذریعے سے اس کے گناہ جڑ جاتے ہیں۔ بیماری ہو گئی ہے، بخار آ گیا، آدمی کو لگا بھائی بخار میں مبتلا ہو گیا، کام کاج میرے رک گئے، گھر میں بیٹھ گیا، حالانکہ اس کے لیے اب اس بخار میں خیر ہی خیر ہے، بہتری بہتری ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ یہ ایک یوم کا بخار، ایک دن کا بخار، یہ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے، ایک سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ یہ کبھی آپ نے یہ جملہ سنا ہوگا کہ جب آدمی بیمار ہوتا ہے تو اس بیمار کے پاس آپ جا کر یوں کہتے ہیں، لا بأس طہور انشاءاللہ، لا بأس طہور انشاءاللہ، حکم ہے کہ آپ بیمار کے پاس یہ کلمہ پڑھیے، یہ جملہ کہیے۔ کس کو آج یہ کلمہ یاد ہے، کس کو آج یہ جملہ یاد ہے؟ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے بڑے دور چلے گئے، اور ہے بہت آسان اور ہے بہت مفید، لا بأس طہور انشاءاللہ، لا باسا آسان لفظ ہے، اس کے بعد طہور، طہور کہتے ہیں پاکی کو، انشاءاللہ تو ہم اردو میں بھی استعمال کرتے ہیں، تو یہ لفظ ہے لا باسا طہور انشاءاللہ، کیا معنی ہے؟ مطلب یہ ہو جائے گا کہ کوئی غم کی بات نہیں ہے، آپ بیمار ہو پریشان نہیں ہونا، آپ بیمار ہو غمگین نہیں ہونا، آپ بیمار ہو دل چھوٹا نہیں کرنا، طہور انشاءاللہ، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو یہ آپ کی بیماری آپ کے گناہوں کا کفارہ بنے گی۔
एक खबर भी है एक दुआ भी है। और दुआया माना क्या है? अल्लाह करे आपकी ये बीमारी आपके गुनाहों का कफारा बन जाए। तो आप मुझे ये बताइए कि आप एक बीमार के पास, एक मरीज के पास बीमार कुर्सी के लिए चले गए और एक मिनट आप वहाँ रुके, आप दो मिनट रुके, आप पाँच मिनट रुके, आपने ये जुमला कह दिया और मुमकिन है वो कबूलियत का वक्त हो और आपका जुमला उस बीमार के हक में कबूल हो गया, तो उसके गुनाह माफ़ हो जाएंगे, उसके गुनाह जड़ जाएंगे, सवाब ही सवाब है उसके लिए, खैर ही खैर है। अब आप कहेंगे कि जनाब हम तो गए, हमारे लिए क्या खैर है? अल्लाह पाक ने हमें भी खैर से महरूम नहीं रखा, जाने वाले को भी अल्लाह पाक ने बहुत बहुत अजर से नवाजा। क्या अजर से नवाजा? ये जाने वाला उस बीमार को दुआ दे के आया है ला बासा तहूरुन इंशाअल्लाह, कि कोई गम की बात नहीं है, अल्लाह करे ये आपकी बीमारी आपके गुनाहों का कफारा बने। इसने उस बीमार को तसल्लियाँ दी, अल्लाह तबारक ताला ने 70,000 फरिश्तों को मुतायन कर दिया जो इसके लिए यूं दुआ करते हैं, ऐ अल्लाह इसकी बख्शिश कर दे, ऐ अल्लाह इसकी बख्शिश कर दे। एक बार नहीं, आपने तो एक बार कहा लाबासा तहूरुन इंशाअल्लाह, वो फरिश्ते हदीस पाक में आते हैं अगर ये सुबह को जाएगा तो शाम तक इसी अमल में मसरूफ रहेंगे, इसके लिए इस्तिगफार करते रहेंगे, शाम को जाएगा तो सुबह तक इसके लिए इस्तिगफार करते रहेंगे। ये क्यों है? इसलिए कि आपने एक मुसीबत ज़दा के साथ तआवन किया है, आपने एक परेशान आदमी के साथ तआवन किया है, और वो तआवन आपने किस सूरत में किया है? आपने कोई माल खर्च नहीं किया है, आपने कोई जान भी खर्च नहीं की है, सिर्फ और सिर्फ आपने ज़बान से एक जुमला कह दिया, उस जुमले पर अल्लाह पाक ने आपको कितना बड़ा अजर दिया। तो जिसके सामने आपने जुमला कहा ला वासा तहूरुन इंशाअल्लाह, उसके लिए भी खैर और आपके लिए भी बे इंतहा खैर है, बे इंतहा खैर। तो इसलिए मेरे अजीज दोस्तों बुजुर्गों, आज की नशिस्त में हम इस बात का आज़म करके जाएंगे कि अगर हम किसी बीमार के पास जाएं इआदत के लिए, बीमार कुर्सी के लिए देखने के लिए, तो हम उसके सामने ये जुमला ज़रूर कहा करेंगे ताकि हमें मुकम्मल मुकम्मल अजर मिले। इसमें कोई शर्म की बात नहीं, इसमें कोई हया की बात नहीं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बताया हुआ जुमला और अमल है, उसे हमें इख्तियार कर लेना चाहिए। तो ये अर्ज़ कर रहा था कि सब्र की पहली किस्म ये होती है कि आदमी मसाइब पर, परेशानियों पर, बीमारियों पर जज़ा फज़ा न करे, अल्लाह पाक की ज़ात आली पर एतराज़ न करे, अल्लाह के फ़ैसलों पर, अल्लाह की तकदीर पर एतराज़ न करे। जो अल्लाह की जानिब से फ़ैसला इस बंदे के हक़ में हो गया, उस पर आदमी राज़ी रहे, उस पर आदमी खुश रहे। तो ये सब्र की पहली किस्म है, ऐसे लोगों के लिए अल्लाह पाक के यहाँ बे इंतहा अजर है। सबर की दूसरी किस्म ये हुआ करती है, इसलिए अर्ज़ किया सबर का माना है अपने आप को जमाना, अपने आप को आमादा करना, अपने आप को रोकना। तो फिर ये समझिए कि सबर का दूसरा माना ये है कि अपने आप को अल्लाह पाक की इताअत और फर्माबरदारी पर जमाए रखना, अल्लाह की इताअत से बागी न बनना, अल्लाह की इताअत से बंदा खारिज न हो। ये जो फासिख लफ्ज़ आता है कुरान मजीद के अंदर भी कई मकाम पर अल्लाह पाक ने इस लफ्ज़ को ज़िक्र फरमाया है, इसका मतलब क्या होता है? अल्लाह पाक की इताअत और फर्माबरदारी से निकल जाने वाला, अल्लाह पाक की हुकूमत और सल्तनत से अपने आप को खारिज तसव्वुर करने वाला, अल्लाह पाक के कवानीन और हुकूक को, अल्लाह पाक के कवानीन और हुक्मों को और ज़ाब्तों को अपने ऊपर लागू करने के लिए तैयार नहीं है, अपने आप को उससे मुस्तस्ना और मुबर्रा समझता है। कोई आदमी मुल्की किसी कानून से अपने आप को मुस्तस्ना समझे और ये समझे कि जनाब ये कानून तो दूसरों के लिए है, ये मेरे लिए नहीं है, तो यकीनन आप यही कहेंगे कि ये कोई अक्लमंदी का तकाजा नहीं है, ज़ाबता है तो फिर सबके लिए ज़ाबता हुआ करता है। तो इसी तरह से अल्लाह पाक ने जो ज़ाबते दिए हैं, अल्लाह पाक ने जो अहकाम दिए हैं, अल्लाह तबारक ताला ने जिन चीज़ों का हुक्म फरमाया है, उन तमाम चीज़ों पर अपने आप को पाबंद करना, ये भी सब्र कहलाता है। क्यों? अर्ज किया कि सबर का माना है अपने आप को रोकना, जी नहीं चाहता नमाज पढ़ने को, सुबह जी नहीं चाहता जनाब मीठी नींद छोड़कर आदमी नमाज को आए, अल्लाहु अकबर की आवाज़ के पीछे आदमी आए और देखे और सुने और समझे और सोचे
کہ مجھے کسی اللہ پاک کی جانب سے مجھے کسی خالق اور مالک نے پکارا ہے، مجھے میرے پالنہار نے بلایا ہے، مجھے اپنے بستر کو چھوڑ دینا چاہیے، مجھے اپنے آرام کو قربان کر دینا چاہیے، اس لیے کہ بڑے اللہ، اللہ جو سب سے بڑا ہے، جو بڑائیاں، جس پر بڑائیوں کی انتہا ہے اور عظمتوں کی انتہا ہے، اور اس کے سامنے ساری بڑائیاں ہیچ ہیں، عظمتیں ہیچ ہیں، اس اللہ نے مجھے بلایا ہے، مجھے اپنے تمام مشاغل کو، مصروفیات کو چھوڑ کر اللہ کے سامنے پیش ہو جانا چاہیے، پیش ہو جانا چاہیے۔ قرآن مجید میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، بے شک یہ نماز بڑی گراں گزرتی ہے، بڑی سخت گزرتی ہے، یہ ہر آدمی پر بڑی گراں گزرتی ہے، إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، ہاں جن لوگوں کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہوتا ہے، جن کے دلوں میں اللہ کا خشوع، اللہ کا خوف ہوتا ہے، وہ تو نماز کے لیے تیار ہو جاتے ہیں، ورنہ اکثر و بیشتر مجمع وہ ہوتا ہے نماز جن پر گراں گزرتی ہے، بھاری گزرتی ہے۔ اور یاد رکھیے گا، نماز جس پر گراں گزرے، بھاری گزرے، پڑھنے کو جی نہ چاہے، یہ نفاق کی علامت ہوا کرتی ہے، یہ منافقت کی پہچان ہوا کرتی ہے، منافقت کی پہچان ہوا کرتی ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد فرمایا وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، فرمایا نفاق والے، منافق لوگ نماز کے قریب نہیں جاتے، جاتے بھی ہیں بڑی سستی کے ساتھ، کاہلی کے ساتھ جاتے ہیں، اور یُرَاءُونَ النَّاسَ، محض دکھلاوے کے لیے، تاکہ لوگ دیکھیں کہ یہ بھی نمازی ہے، تاکہ لوگ کہیں یہ بھی نماز پڑھتا ہے، وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا، اللہ کا نام نہیں کرتے، بہت تھوڑا سا اللہ کا نام یاد رکھتے ہیں، اور وہ بھی اپنے دنیاوی فائدوں کے لیے، وہ بھی اس لیے تاکہ متہم نہ قرار پائیں، وہ بھی اس لیے تاکہ لوگوں کی نظروں میں معیوب تصور نہ کیا جائے، اس لیے وہ اللہ کا نام لیتے ہیں، باقی انہیں کوئی اللہ کے نام سے غرض نہیں ہے۔ تو ارشاد فرمایا ایسے لوگوں کے اندر نفاق پایا جاتا ہے۔ تو اللہ پاک کے احکامات سے اپنے آپ کو مبرہ سمجھنا، اللہ پاک کے احکامات سے اپنے آپ کو پیچھے کرنا اور سستی اختیار کرنا، یہ نفاق کی پہچان ہے۔ تو صبر کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ اپنے آپ کو اللہ پاک کی فرما برداری پر تیار رکھنا، اللہ کی فرما برداری پر جمانا، جی نہیں چاہتا پھر بھی آدمی اللہ کے حکم کو پورا کرے، نماز کو جی نہیں چاہتا پھر بھی آدمی اٹھ کر آ جائے، فجر کی نماز کے لیے جی نہیں چاہتا پھر بھی آدمی بستر چھوڑ کر اللہ کا حکم پورا کرنے کے لیے آ جائے، دوپہر کو شدید گرمی ہے مسجد آنے کو جی نہیں چاہتا اللہ کا حکم پورا کرنے کے لیے آ جائے، اسی کا نام صبر ہے، اسی کا نام صبر، اور اس پر ملنے والا اجر وہ بے انتہا اجر ہے۔ اور تیسری قسم صبر کی کیا ہوتی ہے؟ کہ اپنے آپ کو آدمی گناہوں سے روکتا رہے، اپنے نفس کو، اپنی ذات کو آدمی اپنے گناہوں سے، نافرمانیوں سے روکتا رہے۔ دیکھیے گا، مومن اپنے نفس کو گناہوں میں ملوث نہیں کرتا۔ قرآن مجید میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا، تحقیق یقینی بات ہے، سمجھ لو، کامیاب وہ انسان ہے جس نے اپنی جان کو، اپنے نفس کو گناہوں سے بچا لیا، وقد خاب من دساہا، بڑا ناکام ہے وہ آدمی اور بڑا نامراد ہے وہ آدمی جس نے اپنے نفس کو گناہوں کے اندر ملوث کر دیا، ملوث کر دیا، وہ بڑا ناکام ہے، اس کے پاس مال بھی ہے، اس کے پاس دنیا کی چہل پہل بھی ہے، اس کے پاس دنیا کی ساری نعمتیں بھی موجود ہیں، سب کچھ ہونے کے باوجود بھی وہ آدمی اللہ فرما رہے ہیں کہ ناکام ہے۔ اور ایک اور بات بتا دوں، یہ قرآن کی واحد جگہ ہے سورۃ الشمس میں، جہاں اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک ہی سورہ مبارکہ کے اندر پے در پے مسلسل مسلسل 11 قسمیں کھائی ہیں، 11 قسم۔ آپ کسی سے ایک بات کہتے ہیں، بھائی یہ میری بات سن لو، وہ کہتا ہے کہ نہیں بھائی ایسا نہیں، آپ کہتے ہیں بھائی یقین جانو ایسا ہی ہے، پھر آپ کہتے ہیں یقین جانو ایسا ہی ہے، پھر آپ قسم کھاتے ہیں، 1 2 3 2 قسمیں کھائی ہیں، پھر بھی اگلا بات نہ مانے تو آپ چھوڑ دیتے ہیں، اچھا بھائی نہ مان، تیری مرضی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ وہ تو اصدق القائلین ہے، وہ تو سچوں کا سچا ہے، اسے ایک قسم کھانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، نہ کھائے، جب بھی اس کا کلام حق ہے، اس کا کلام سچ ہے۔ لیکن اتنی کثیر قسمیں اللہ پاک نے اس ایک سورہ مبارکہ کے اندر، اور یہ سورہ مبارکہ کوئی سورۃ البقرہ کی طرح نہیں ہے، چھوٹی سی سورت ہے،
بہت مختصر سی صورت ہے, چند آیات ہیں, اور ان چند آیات میں اللہ تبارک تعالیٰ نے اتنی کثیر قسمیں کھا کر مضمون جو ذکر فرمایا ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے, قد افلح من زکاہا وقد خاب من دساہا. یقیناً کامیاب ہو گیا وہ انسان کہ جس نے اپنے نفس کو گناہوں سے بچا دیا, اور ناکام ہو گیا وہ آدمی کہ جس نے اپنے نفس کو گناہوں کے اندر آلود کر لیا, گندا کر لیا. اور ایک روایت میں آتا ہے جو آدمی سورۃ الشمس کی تلاوت کرے گا, زمین بھر سونا بھی صدقہ دے دے, جب بھی وہ ثواب اتنا نہیں ہے جتنا سورۃ الشمس کے پڑھنے کا ثواب ہے. چھوٹی سی صورت ہے, مختصر سی صورت ہے, اس کے پڑھنے کا بھی اہتمام کیا کریں. بات یہ ہے کہ جب انسان کے دل میں کوئی بات بیٹھ جاتی ہے, اور جس آدمی کے دل میں آخرت کا خوف ہوتا ہے, اللہ کے سامنے پیش ہونا ہوتا ہے, وہ پھر یہ نیکیاں کیا کرتا ہے, وہ پھر غنیمت سمجھتا ہے کوئی مجھے موقع مل جائے. ہاں, نیکی کی قدر جب آئے گی میدان محشر میں, جب انسان کی نیکیاں کم پڑ جائیں گی, گناہ غالب آ جائیں گے, اسے یہ کہا جائے گا کہ کیا تو یہ چاہتا ہے؟ اگر تجھے دنیا اور دنیا کے اندر جو کچھ ہے اتنا سارا کا سارا تجھے سونا دے دیا جائے, اور وہ سونا تو آج فدیے میں دے کر, اجرت میں دے کر آخرت کے عذاب سے جان چھڑا لے, تو کیا تو ایسا کرے گا؟ آدمی تمنا کرے گا کہ کاش اگر اتنا مجھے مل جائے تو میں یہ دے دوں اور اپنی جان چھڑاؤں, عذاب سے اپنی جان چھڑاؤں. لیکن کوئی قبول نہیں ہوگا, نہ تو اسے اتنا عطا کیا جائے گا, اور مل بھی گیا تو جب بھی اس کا یہ عطیہ وہاں قبول نہیں ہوگا, اس لیے کہ وہ دار الجزا ہے, بدلہ دینے کی جگہ ہے, بدلہ لینے کی جگہ ہے, عمل کرنے کی جگہ دنیا بتائی گئی. دنیا میں بتایا گیا تھا کہ سبحان اللہ ایک مرتبہ کہنا زمین آسمان کے خلا کو نیکیوں سے بھر دیتا ہے. آخرت میں سبحان اللہ کہنے سے زمین آسمان کا خلا نہیں بھرے گا, یہ یہاں بھرے گا, یہاں بھرے گا. عقل مند ہے وہ انسان جو اپنے آپ کو فارغ نہ سمجھے, بلکہ اللہ پاک کا ذکر کرتا رہے, جیسا موقع ہو اللہ پاک کا ذکر کرتا رہے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ یہ تینوں قسمیں صبر کے اندر آتی ہیں, کہ انسان مصیبت کے وقت جزا فضا سے اپنے آپ کو روکے رکھے, دوسرا یہ ہے کہ اللہ کی اطاعت اور فرما برداری پر اپنے آپ کو ہر وقت تیار رکھے, اور تیسرا یہ ہے کہ اپنے آپ کو ہر نافرمانی اور گناہ سے بچاتا رہے. جو آدمی یہ تینوں قسم کے صبر اختیار کرتا ہے, اللہ تبارک تعالیٰ کا پھر وعدہ ہے, انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب. اللہ تبارک تعالیٰ صبر کرنے والوں کو بے انتہا اجر عطا فرمائیں گے. نماز کا اجر تول کے دیا جائے گا, زکوٰۃ کا اجر تول کر ملے گا, حج کا اجر اسی طرح سے تول کر دیا جائے گا, لیکن صبر کے متعلق ارشاد فرمایا اس کا اجر بے تولے دیا جائے گا, بے حساب دیا جائے گا, جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. تو حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک نصیحت تو یہ ارشاد فرمائی ہے کہ یاد رکھنا کہ اللہ پاک کی مدد وہ صبر کے ساتھ آئے گی, اللہ کی مدد صبر کے ساتھ آئے گی, اللہ کی مدد صبر کے ساتھ آئے گی. آدمی صبر کرے گا تو پھر اللہ پاک کی مدد آئے گی. اور دوسری بات یہ ارشاد فرمائی, اور یہ بات بھی بہت کام کی بات ہے, ہم سب کے لیے بہت بڑی تسلی کا سامان ہے, ارشاد فرمایا کہ ہر مشقت کے بعد آسانی آتی ہے. اس بات کو یاد رکھنا کہ ہر مشقت کے بعد آسانی آتی ہے. مشقت آدمی پر آتی ہے, تکلیف انسان پر آتی ہے, تو آدمی سمجھے کہ اس تکلیف کے پیچھے کوئی آسانی ضرور آئے گی. اور قرآن مجید میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا, بے شک تکلیف کے ساتھ آسانی ہے, بے شک تکلیف کے ساتھ آسانی ہے. مفسرین نے ان دو آیات کی تشریح میں یہ بات لکھی ہے کہ اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اللہ پاک کا یہ ضابطہ ہے کہ تکلیف ایک ہوگی, اور اس ایک تکلیف کے بدلے میں اللہ پاک دو راحتیں عطا فرمائیں گے, اللہ پاک دو راحتیں عطا فرمائیں گے. اور پھر حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا فرمان ہے, بھائی فرمان کیا ہے, بلکہ وہ مرفوع حدیث نقل کرتے ہیں کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو اس طرح سے تسلی دی ہے, اور یہ ارشاد فرمایا کہ دیکھو جب ایک تکلیف آئے گی تو ایک تکلیف کے پیچھے دو آسانیاں ضرور ہوں گی, ایک تکلیف کے پیچھے دو آسانیاں ضرور ہوں گی. دیکھو جو تکلیف آتی ہے, جو مشقت آتی ہے, ہر چیز کا ایک وقت متعین ہوتا ہے, بالآخر وہ زائل ہو جائے گی, وہ چلی جائے گی, لیکن اس مشقت پر انسان اگر صبر کرتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ آسانی لے کے آئیں گے. چار صورتوں میں سے ایک صورت ضرور اسے ملتی ہی ملتی ہے,
پہلی صورت یہ ہے کہ انسان اس مشقت کے موقع پر صبر کرتا رہے، صبر کرتا رہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس تکلیف کو ہٹا دیتے ہیں، اس تکلیف کو ہٹا دیں گے۔ دوسری صورت یہ ہے کہ اگر وہ تکلیف نہیں ہٹے گی، اس تکلیف میں مبتلا رہے گا، صبر کرتا رہے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے میں آسانی عطا فرمائیں گے، اللہ پاک اس کے بدلے میں کوئی دوسری آسانی اسے دے دیں گے، کوئی دوسری صورت اس کے لیے پیدا ہو جائے گی جس سے یہ خوش ہو جائے گا۔ تیسری صورت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس تکلیف کے بدلے میں آخرت میں اسے بے انتہا اجر عطا فرمائیں گے۔ اور چوتھی صورت یہ ہے کہ اس مشقت کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر سے آنے والی بڑی مصیبت کو دور کر دیں گے۔ ان چاروں حالتوں میں سے ایک حالت ضرور ہوتی ہے، جب بھی کسی پر مشقت آتی ہے تو ضرور ان چاروں حالتوں میں سے ایک حالت کے ساتھ اسے انعام دیا جاتا ہے۔ اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تو عجیب فرمان ہے، وہ فرمایا کرتے تھے، بھائی مجھے تو اس آیت پر اس قدر یقین ہے، اس قدر ایمان ہے کہ ہر تکلیف کے بعد آسانی ہے، ہر مشقت کے بعد آسانی ہے، ایسا یقین ہے میرا تو یہ یقین ہے کہ اگر کسی پتھر کے اندر بھی جا کر مصیبت چھپ جائے تو وہاں پر بھی راحت اسے پہنچے گی، وہاں پر بھی راحت اسے پہنچے گی، ہر تکلیف کے بعد، ہر شدت کے بعد، ہر سختی کے بعد آسانی آتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ابتدائی زمانہ بڑا پر خطر زمانہ گزرا اور سختی والا زمانہ گزرا، لیکن آپ جانتے ہیں جو لوگ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ کا مطالعہ کرتے ہیں وہ دیکھتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ابتدائی زمانے تو بڑے مشقت والے گزرے ہیں، لیکن کچھ عرصے کے بعد اللہ پاک نے بڑی راحت بھی عطا فرمائی، اللہ پاک نے آسانیاں بھی عطا فرمائی ہیں۔ صحابہ ابتدائی زمانے میں بہت مصائب سے دوچار ہوئے، پریشانیوں سے جناب گزرنا پڑا اور یہ سب کچھ جھیلنا پڑا، لیکن ان تمام باتوں کے باوجود انہوں نے صبر کیا، اور اس قدر صبر کیا کہ صبر کا حق ادا کر دیا، اللہ تبارک تعالیٰ نے پھر دنیا میں بھی نوازا اور آخرت میں جو کامیابی ہے اس کا تو کیا کہنا، وہ تو اللہ پاک نے اتنا اعلان دنیا میں ہی کروا دیا کہ رضی اللہ عنہم و رضو عنہ، اللہ پاک ان سے راضی ہو گیا اور یہ اللہ تبارک تعالیٰ سے راضی ہو گئے۔ تو ہمیں بھی یہ عقیدہ رکھنا چاہیے کہ ہر تکلیف کے بعد آسانی بہرحال ضرور آتی ہے، جب انسان اس بات کو سمجھے گا تو آدمی کی مصیبت ہلکی ہو جاتی ہے، آدمی کا غم چھوٹا پڑ جاتا ہے، آدمی کا صدمہ کم پڑ جاتا ہے کہ ہاں بھائی اس تکلیف کے بعد اللہ پاک آسانی بھی تو لائے گا، تکلیف ہمیشہ نہیں رہتی۔ اور دیکھیے اللہ پاک کا فرمان ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، جو تکلیف کے موقع پر گناہ سے اپنے آپ کو بچاتا رہتا ہے، نافرمانیوں سے بچاتا رہتا ہے، يَجْعَلْ لَهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا، اللہ تبارک تعالیٰ اس کے لیے آسانیاں پیدا کریں گے۔ وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جو آدمی ایسے مواقع پر اپنے آپ کو تکالیف سے بچاتا رہتا ہے، اپنے آپ کو جزا فضا کرنے سے، واویلا کرنے سے بچاتا رہتا ہے، گناہوں سے بچاتا ہے، اللہ پاک اس کے لیے راستہ کھولیں گے۔ فرمایا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، اور روزی کا بندوبست وہاں سے کریں گے جہاں سے اس کو گمان بھی نہیں ہوگا۔ اس کے ذیل میں مفسرین نے ایک واقعہ لکھا ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی ہیں، فقر کی حالت میں مبتلا ہیں، تکلیف ہے، اللہ پاک نے تکلیف ڈالی ہے، صبر کرتے رہے، کسی کے سامنے اس تکلیف کا اظہار نہیں کیا، کسی کو تذکرہ نہیں کیا، کسی کو بتایا نہیں، ایک مرتبہ جنگل میں چلے گئے اپنی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے، تو دیکھا کہ ایک چوہا ہے، اور وہ چوہا ایک سونے کا دینار لا کر اس نے سامنے رکھ دیا، پھر دوسرا دینار لا کر سامنے رکھ دیا، سوراخ میں اپنے بل میں گھسا اور دوسرا دینار لے آیا، تیسرا لے آیا، چوتھا لے آیا، پانچواں لے آیا، کرتے کراتے 17 دینار سونے کے سامنے لا کر رکھ دی، اور پھر 17 کے بعد جو دیناروں والی تھیلی تھی وہ بھی لا کے رکھ دی۔ تو یہ صحابی کہتے ہیں میں نے وہ سارے دینار اس تھیلی کے اندر ڈالے، اور ڈالنے کے بعد میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوں کہ اللہ کے نبی سے مسئلہ بھی تو پوچھ لوں کہ میرے لیے اس کا کیا حکم۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ھذا رزق ساقہ اللہ الیک، یہ اللہ پاک کی جانب سے رزق ہے جو اللہ پاک نے آپ کے لیے بھیجا ہے، اور اس مشقت پر اللہ پاک نے آپ کے لیے آسانی پیدا کر دی، یہ جو مشقت آپ نے جھیلی ہے، مصیبت آپ نے برداشت کی ہے، تکلیف آپ نے برداشت کی ہے، اس تکلیف پر اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کے لیے آسانی پیدا فرمائی ہے، لہذا اسے تم استعمال کرو۔ تو اس پر یہ قرآن کی آیت اتری ہے، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جو آدمی تقوی اختیار کرے گا، گناہوں سے اپنے آپ کو بچے گا، اور
اللہ پاک کی ذات عالی پر گلے اور شکوے نہیں کرے گا, اس سے اپنے آپ کو بچائے گا. یجعل لہ مخرجا, اللہ پاک اس کے لیے نکلنے کی صورت پیدا فرمائیں گے, اس مصیبت سے اس مشقت سے نکلنے کی صورت اللہ پاک ضرور پیدا فرمائیں گے. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ, اللہ پاک روزی کا بندوبست وہاں سے فرمائیں گے جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوگا. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ, اور جو اللہ پر بھروسہ کرتا ہے اللہ پاک اس کے لیے کافی ہو جایا کرتا ہے. تو ہمیں اللہ کی ذات عالی پر بھروسہ کرنا چاہیے. تو دو باتیں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی, آج کی نشست میں ان دو باتوں کا بیان ہوا. پہلی بات تو یہ ارشاد فرمائی کہ یاد رکھنا کہ اللہ پاک کی مدد آئے گی لیکن صبر کے ساتھ آئے گی, صبر کرو گے تو اللہ پاک کی مدد آئے گی. اور دوسری بات یہ ارشاد فرمائی, اس بات کا بھی عقیدہ رکھنا کہ ہر مشقت کے بعد آسانی ضرور آیا کرتی ہے, لہذا اس مشقت کے موقع پر اللہ پاک پر گلا شکوہ نہ کرنا بلکہ صبر سے کام لینا. اللہ پاک ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.